حافظ آباد سٹی پولیس تھانہ کے سامنے حکا بنانے والوں کی دکان میں گیس لیکیج کی وجہ سے دھماکہ، اختر نامی شخص زخمی۔ تفصیلات کے مطابق سٹی پولیس تھانہ حافظ آباد کے حکا بنانے والوں کی دکان میں گیس لیکیج کی وجہ سے دھماکہ ہوا، جس سے دکان مالک اختر زخمی ہو گیا، جسے اپنی مدد کے آپ تحت ڈی ایچ کیو پہنچا دیا گیا۔ علی رضا مغل، اسٹاف رپورٹر، ایم ایم نیوز، حافظ آباد۔